السلام علیکم. اسپیکنگ اسکلز کورس کا جو مقصد ہے وہ یہ ہے کہ اگر آپ کو بولنے سے ڈر لگتا ہے یا ہچکچاہٹ ہوتی ہے تو اس کورس کے ذریعے آپ کے اس ڈر کو ختم کیا جائے گا. اس کورس میں آپ کو بولنے کا ہنر سکھایا جائے گا کہ کس طرح کس موقع پر کیا بولنا ہے, کس جگہ پر کیا بات کرنی ہے, کس ماحول میں کیسی گفتگو کرنی ہے یا کس بندے سے ہم نے اس کے سامنے کیسے بولنا ہے. اگر آپ کو ڈر ہو کہ ہم کیسے بولیں گے اور کیسے نہیں تو اس ڈر کو بھی ختم کیا جائے گا. تو اس کورس میں آپ بھی شرکت کیجئے اور اپنے دوست احباب عزیز و اقارب کو بھی اس کورس کا حصہ بنائیں. شکریہ.